बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज का मौजू भी बहुत ज़्यादा अहम है कि पुरएतमाद वालिदैन कैसे होते हैं। पुरएतमाद वालिदैन की कौन सी ऐसी खूबियाँ हैं जिन्हें हमें अपने अंदर जगह देने की ज़रूरत है। सबसे पहली और अहम बात कि वालिदैन को ऐसा नहीं होना चाहिए कि जैसे लोग गड़े मुर्दे उखाड़ते हैं। मसलन ये कि आप पुरानी या पिछली बातों को ज़हन में रख कर किसी की उसकी तज़लील करें मौका पाकर। मैंने देखा है हमारे मुआशरे में, हमारे घरों में ये बात बहुत आम पाई जाती है कि हम किसी की कोई ख़ामी अपने ज़हन में रख लेते हैं और मौका पाते ही उसकी तज़लील शुरू कर देते हैं। हमें ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारा यही सलूक बच्चों के साथ होता है। इन आदात से ज़िंदगियां ख़राब होती हैं। याद रखें, माज़ी हमारी ज़िंदगी बना भी सकता है और ख़राब भी कर सकता है। माज़ी आपके बच्चे का एतमाद बना भी सकता है और आपसे नफ़रत भी दिला सकता है। मुख्तलिफ़ स्कॉलर से बात करने का मौका मिला तो वहाँ से सीखने के लिए ये बात मिली कि अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा बढ़े, फले और फूले, तो आप उसकी माज़ी की अच्छी चीज़ों को ज़हन में रखें और उसका तज़किरा उसके सामने करते रहें। इस तरह बच्चे का एतमाद बढ़ता है, बच्चा कामयाबियों की तरफ जाता है, अपने मज़ीद और अहम मकसद हासिल करने की तरफ जाता है। इसके बरक्स अगर हम बच्चे की नाकामियों को अपने ज़हन में रखेंगे और हर जगह उसकी तज़लील करेंगे। मैंने अक्सर देखा है यूनिवर्सिटीज़ में प्रोफेसर्स बच्चों की या बड़े लोग यानी उम्र में बड़े जो होते हैं वो छोटों की तज़लील करने से बाज नहीं आते। हालांकि बेशुमार ख़ामियाँ उनमें मौजूद होती हैं, लेकिन वो फिर भी मौका पाते ही उनकी तज़लील करते हैं। आप यकीन करें कि डॉक्टर जावेद इकबाल साहब के कहने की तरह कि आप एक वक्त तक तो आंखें दिखा सकते हैं लेकिन उम्र भर नहीं कर सकते। ऐसा ही स्कूलों में होता है। वो उस्ताद जिन्हें उस्ताद का लफ्ज़ समझ नहीं आया अभी तक, या उन्हें ये नहीं पता कि उस्ताद की तारीफ़ क्या है, बच्चों को बेजा तंग करते हैं, टॉन्ट करते हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं। इसी तरह यूनिवर्सिटी लेवल पर बहुत सारे ऐसे प्रोफेसर्स, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो स्टूडेंट्स को अंदर से तोड़ देती हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे तालिब इल्म इस वजह से पढ़ाई छोड़ देते हैं। बाज़ को तो मैंने देखा है कि वो ख़ुदकशी तक कर लेते हैं। तो इनकी ज़िम्मेदारी किस पर आएगी? ये एक अहम मौजू है। इस पर इंशाल्लाह आने वाले वक्त में गुफ्तगू करेंगे और मैं बताऊंगा कि इसका हल क्या है। आप पढ़े लिखे या अच्छे घरानों में अगर आप वहाँ पर जाकर देखें या उनकी मिसाल लें तो वो अच्छी बातों को, माज़ी की, ख़ासकर बच्चों की, उनका ज़िक्र करते हैं क्योंकि उनके नज़दीक बच्चे सबसे ज़्यादा अहम हैं। वो उनका मुस्तकबिल हैं। उनका मानना है कि अगर हमने इनकी तरबियत अच्छी की तो हमारे बुढ़ापे में ये हमारा साथ देंगे। फिर एक और अहम बात कि एक शख्स था, वो कहता कि मेरे वालिद 25 से 30 साल तक एक वाक़े की वजह से परेशान रहे और उनका इंतकाल हो गया और इसके बाद वो वाक़या रोनुमा हुआ ही नहीं उनकी ज़िंदगी में, ना उनके बाद। वो एक वहम था। हम इसी तरह अपनी ज़िंदगी में बेशुमार ऐसी चीज़ें, बेशुमार ऐसे काम होते हैं जिनकी बिला वजह टेंशन लेते हैं, अपने ऊपर मुसल्लत कर लेते हैं और वो रोनुमा नहीं होते, वो हमारा सिर्फ़ एक वहम होता है। नाज़रीन, हमारे अंदर एक चीज़ की बहुत ज़्यादा कमी पाई जाती है और वो है शुक्र अदा करना। बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने के लिए शुक्र अदा करते रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम या तो माज़ी में उलझे रहते हैं या मुस्तकबिल की फ़िक्र में लगे रहते हैं। मैं हमेशा अपने अहबाब और दोस्तों को कहता हूँ कि आप माज़ी की तो वैसे ही फ़िक्र ना करें, जो गुज़र गया उस पर मट्टी डालें। जो आने वाला वक्त है उसके बारे में सोचें मगर उसकी टेंशन ना लें, आप उसको अपने ऊपर मुसल्लत ना करें। हो सकता है कि आपका कल आखिरी दिन हो और आप मुस्तकबिल की तमाम टेंशनें अपने ऊपर एक दिन में लेकर अपनी सेहत पर बुरा असर डालें। और अरस्तु ने कहा था कि किसी भी चीज़ से मायूस मत होना, इससे उम्र घट जाती है। तो नाज़रीन, इसका हल क्या है? इसका हल ये है कि आप मुस्तकबिल की फ़िक्र करें, ना आप माज़ी में डूबे रहें, बल्कि आप हाल में रहें।
جس حال میں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے اس حال میں رہیں اور اس کا شکر ادا کریں۔ اور ناظرین، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی یہی فرمایا ہے کہ اللہ کے دوستوں کو نہ تو کوئی غم ہے اور نہ کوئی خوف۔ تو ناظرین، آج ہمیں سائنس بتا رہی ہے کہ اگر آپ نے غموں اور خوف سے نجات پانی ہے تو حال میں رہو۔ اور ناظرین، اللہ تعالیٰ کتنے خوبصورت انداز میں قرآن مجید میں بتا رہے ہیں کہ اگر کہ جو ہمارے دوست ہیں انہیں نہ کوئی خوف ہے اور نہ کوئی ملال۔ اور اللہ کے دوست کون ہیں؟ جو حال میں جیتے ہیں، جس حال میں اللہ رکھے اس حال میں جیتے ہیں۔ اسی وجہ سے کہا گیا کہ حال میں رہو۔ اور ناظرین، اللہ کی دوستی کیسے حاصل کی جائے؟ جب ہم اللہ تعالیٰ کی باتیں ماننا شروع کرتے ہیں تو ہم اس کے دوست بن جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جن کاموں سے منع فرمایا ہے ہم منع ہو جاتے ہیں تو ہم اس کے دوست بن جاتے ہیں۔ اور ناظرین، اگر آپ سوچیں، اگر آپ خیال کریں کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ماننے میں کیا فائدہ ہے، تو آپ غور کریں کہ اللہ کا کوئی بھی حکم ایسا ہے جس میں ہمیں اللہ کا حکم ماننے سے کوئی نقصان ہے؟ کوئی نقصان نہیں ہے۔ آپ غور کریں کہ اس کا فائدہ ہے یا نقصان۔ ناظرین، آپ ڈھونڈ کر تھک جائیں گے مگر آپ کو کوئی بھی اللہ کے حکم میں نقص نہیں ملے گا۔ لیکن ہاں، شیطان آپ کے ذہن میں وسوسے اور غلط خیالات ضرور ڈالتا رہے گا، کبھی ماضی کے کبھی مستقبل کی فکریں، تو ان سے بچیے اور اللہ کا دوست بن جائیں، اس کی بات مانیں، مان کر دیکھیں کیسی راحت نصیب ہوتی ہے۔ ناظرین، اگلا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم موازنہ نہ کریں اپنا بچوں کا دوسرے لوگوں کے ساتھ۔ ہمیں سب سے پہلے یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ سب سے پہلے موازنہ کس نے کیا تھا کائنات میں؟ ابلیس نے۔ کیا کہا تھا اس نے؟ یہی کہ میں فلاں چیز سے بنا ہوں اور یہ مٹی سے بنا ہے، میں سجدہ کیوں کروں، میں افضل ہوں۔ تو یہاں پر موازنہ آ گیا۔ اور یاد رکھیں، جب ہم موازنہ کرتے ہیں تو ہم اندھے ہو جاتے ہیں، ہمیں صحیح تصویر نظر نہیں آتی، ہم احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں۔ پورے اعتماد لوگ کبھی خود کا کسی سے موازنہ نہیں کرتے۔ ناظرین، پورے اعتماد لوگ دوسروں کا حوصلہ بڑھاتے ہیں، دوسروں کی غلطیوں پر نظر نہیں رکھتے، اور اس کے برعکس جو پورے اعتماد نہیں ہوتے دوسروں کی غلطیوں پر نظر رکھتے ہیں اور موقع پاتے ہی ان کے حوصلے پست کرنے میں لگ جاتے ہیں۔ اور پورے اعتماد لوگ ڈبے میں بند نہیں ہوتے، مسلسل آگے بڑھتے ہیں، دوسروں کو ساتھ لے کر چلتے ہیں، ٹیم ورک کرتے ہیں، مضبوط ارادوں کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں، اس خود اعتمادی کی وجہ سے ترقی پاتے ہیں۔ یاد رکھیں ناظرین، آپ کی خود اعتمادی بچوں کی خود اعتمادی سے جڑی ہے۔ اگر آپ خود اعتماد ہوں گے تو بچے آپ کو دیکھ کر سیکھیں گے۔ اور ناظرین، میں خود اپنے بڑوں سے بہت کچھ سیکھا ہے، بہت کچھ سیکھ رہا ہوں۔ ناظرین، پورے اعتماد لوگوں کی ایک بہت بڑی خوبی ہوتی ہے، وہ تکبر اور خود اعتمادی میں فرق جانتے ہیں۔ جو لوگ اندر سے پورے اعتماد نہیں ہوتے، ایسا شخص اپنی محبت میں گرفتار ہوتا ہے، ایسا شخص صرف اپنے بارے میں سوچتا ہے۔ متکبر شخص بدتمیزی کو کانفیڈنس سمجھتا ہے۔ جن لوگوں کے اندر اعتماد ہوتا ہے وہ تکبر نہیں کرتے۔ اور ایک سب سے بڑی خوبی پورے اعتماد نہ ہونے کی یہ ہے کہ وہ دوسروں کے پاس جا کر یہ کہتا ہے کہ میں نے فلاں آدمی کو کھری کھری سنا دی، میں منہ پر بات کہتا ہوں، میری عادت ہے۔ یاد رکھیں، پورے اعتماد شخص کا خود پر قابو ہوتا ہے۔ اور ناظرین، اگلا پوائنٹ ہے کہ پورے اعتماد لوگ سنتے زیادہ اور بولتے کم ہیں۔ ایک اسکالر سے بات کرنے کا موقع ملا تو کافی دیر سے وہ خاموش تھے، تو ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ بڑے دیر سے خاموش ہیں اور کچھ کہہ نہیں رہے، تو وہ مسکرائے اور انہوں نے کہا کہ سننا سنت خدا ہے، سننا خدا کی صفت ہے۔ اور ناظرین، پورے اعتماد لوگ سنی سنائی باتوں پر یقین نہیں کرتے۔ ٹیلی ویژن یا اور ذرائع، ان سے کوئی معلومات آئے تو وہ تصدیق کرتے ہیں اگر انہیں ضرورت ہو۔ اس کے برعکس جن لوگوں میں اعتماد نہیں ہوتا وہ سمجھتے ہیں کہ جو دیکھ رہے ہیں وہی سچ ہے۔ ناظرین، سچ صرف وہی ہوتا ہے جو آپ کے مذہب نے بتایا ہے، وہی پتھر پر لکیر ہوتا ہے، لیکن انسان کی رائے میں غلطی کا امکان ہو سکتا ہے۔ ناظرین، پورے اعتماد لوگ اپنے بارے میں نہیں سوچتے بلکہ وہ دوسروں کے بارے میں سوچتے ہیں۔ وہ اپنی محبت میں گرفتار نہیں ہوتے،
اس دنیا میں دو طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں، ایک وہ جو چاہتے ہیں کہ ان کی عزت کی جائے، ان کی بات سنی جائے، ان کی بات مانی جائے، لیکن بدقسمتی سے نہ تو ان کی بات مانی جاتی ہے نہ ان کی عزت کی جاتی ہے۔ دوسرے وہ لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں کو توجہ دیتے ہیں، دوسروں پر کام کرتے ہیں، دوسروں کو عزت محبت دیتے ہیں، ان کا خیال رکھتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عزت ملنا شروع ہوتی ہے۔ ناظرین، یہ وہ خوبیاں تھیں جو والدین کو میں چاہتا ہوں کہ وہ اپنے اندر جگہ دیں۔ میرے معاشرے میں، میرے ملک میں 90% مسائل اولاد کے موجود ہیں، اور میں اسی لیے اس پر کام کر رہا ہوں کہ ان والدین تک پہنچائی جائیں یہ چیزیں، تاکہ وہ اپنے اندر جگہ دیں، اپنے آنے والی نسلوں کو سدھاریں، کچھ دے کر جائیں، اس دنیا سے جائیں تو انہیں یاد رکھا جائے اچھے لفظوں میں۔